صلی اللہ حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین والحمدللہ رب العالمین یا صاحب الجمال ویا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور القمر لا یمکن الصناع کما کان حقہ بادس خدا بزرگ توی قصہ مختصر صدیق عکس حسن و جمال محمد است صدیق عکس حسن و جمال محمد است فاروق ذل جاہ و جلال محمد است عثمان ضیاء شمع کمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است اسلام ما اطاعت خلفاء راشدین اسلام ما اطاعت خلفاء راشدین ایمان ما محبت آل محمد است ایمان ما محبت آل محمد است بو بکر کا میں نام لکھوں حرف جلی سے بو بکر کا میں نام لکھوں حرف جلی سے فاروق سے ڈرے شیطان ان کی گلی سے عثمان کی چاہت ہے میرے قلب میں مظہر کرتا ہوں محبت میں صدا مولا علی سے عثمان کی چاہت ہے میرے قلب میں مظہر کرتا ہوں محبت میں صدا مولا علی سے حیا کا تذکرہ ہوگا غنی کا نام آئے گا حیا کا تذکرہ ہوگا غنی کا نام آئے گا سخا کا نام لو پہلا غنی کا نام آئے گا سخا کا نام لو پہلا غنی کا نام آئے گا اگر ابو بکر اور فاروق کے قصے سناؤ گے گر ابو بکر اور فاروق کے قصے سناؤ گے تو ان کے بعد پھر اگلا غنی کا نام آئے گا تو ان کے بعد پھر اگلا غنی کا نام آئے گا علی کے عقد پر کس نے کیا ہے خرچ مال اپنا علی کے عقد پر کس نے کیا ہے خرچ مال اپنا کسی سے بھی تو پوچھے گا بس غنی کا نام آئے گا کسی سے بھی تو پوچھے گا غنی کا نام آئے گا حیا جس سے ملائک بھی کرے وہ کون انسان ہے حیا جس سے ملائک بھی کرے وہ کون انسان ہے غنی کا نام آئے گا بس غنی کا نام آئے گا غنی کا نام آئے گا غنی کا نام آئے گا اور یہودی سے مدینے میں مسلمان کی سہولت کو یہودی سے مدینے میں مسلمان کی سہولت کو کنواں کس نے خریدا تھا غنی کا نام آئے گا اور بتاؤ کون ذوالنورین کہلایا گیا مصعب بتاؤ کون ذوالنورین کہلایا گیا مصعب لقب یہ کس نے پایا ہے بس غنی کا نام آئے گا لقب یہ کس نے پایا ہے غنی کا نام آئے گا.